Hussain Ja, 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 Sajaa
عمر کا بازار نہیں چادر سر پہ نہیں ساتھ علمدار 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 نہیں کس نادر حیدر ساتھ چادر سر پہ نہیں ساتھ علمدار نہیں چادر سر پہ نہیں ساتھ علمدار نہیں چادر سر پہ نہیں ساتھ علمدار نہیں چادر سر پہ علمدار نہیں چادر سر پہ نہیں ساتھ علمدار نہیں اے مسلمانوں مجھے چادر دے اے مسلمانوں مجھے کچھ بھی بیمار نہیں مانگتا ہے کے سوا کچھ بھی بیمار نہیں چادر سر پہ نہیں ساتھ علمدار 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 نہیں اے مسلمانوں مجھے مجھے چادر دے دو مانگتا ہے کے سوا کچھ بھی بیمار نہیں مانگتا ہے کے سوا کچھ بھی بیمار نہیں چادر سر پہ نہیں ساتھ علمدار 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 نہیں چادر سر پہ نہیں شامیوں شرم کرو دور حیدر شامیوں شرم کرو دور حیدر سالی زارا کبھی آئی ہے بازار نہیں سالی زارا کبھی آئی
قادرِ سر پہ نہیں ساتھ علمدار نہیں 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 شانی و شرم کرو دور ہو جاتے دگر شانی و شرم کرو دور ہو جاتے دگر شانی زہرا کبھی آئی ہے بازار نہیں شانی زہرا کبھی چادرِ سر پہ نہیں ساتھ علمدار نہیں چادرِ سر پہ نہیں ساتھ علمدار نہیں چادرِ سر پہ نہیں ساتھ علمدار نہیں جس بیگانہ یہاں کوئی مددگار نہیں جس بیگانہ یہاں کوئی مددگار نہیں چادرِ سر پہ نہیں ساتھ علمدار نہیں چادرِ سر پہ نہیں ساتھ علمدار نہیں تیسرا دل ہے درے ساتھ بزرگ کری تیسرا دل ہے درے ساتھ بزرگ کری ہے ابھی دیر سجا شام کا بازار نہیں رومن دیواست کافی ہے عمران کفن دے وچ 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 رومن دیواست کافی ہے
مینو عمران کفن دے وچ رومن دے واسطے کافی ہے مینو عمران کفن دے وچ رومن دے واسطے کافی ہے مینو عمران کفن دے وچ رومن دے واسطے کافی ہے مینو عمران کفن دے وچ رومن دے واسطے کافی ہے مینو عمران کفن دے وچ کفن دے وچ رومن دے واسطے کافی ہے مینو عمران کفن دے وچ رومن دے واسطے کافی ہے مینو عمران کفن دے وچ رومن دے واسطے کافی ہے مینو عمران کفن دے وچ کفن دے وچ رومن دے واسطے کافی ہے مینو عمران کفن دے وچ رومن دے واسطے کافی ہے مینو عمران کفن دے آج پہلی واری دربار دے وچ دربار دے وچ پئی نو عمران دیا دی جاندا گھر تو کدا منا بہرایا ہے وارس کل نبیا اندی کوئی نہیں مننی دربار دے وچ بھاوے قسم چاوے پتران دی دیو ایو جیا حق ایک بابے را ون گھر تے اٹھ دی بان کفن دے وچ رومن دے واسطے کافی ہے
ਫੋਨ ਮੁੱਕ ਹੋ ਜਾਏ ਬਾਬਾ ਕਫਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕਈ ਵਾਰੀ ਵੇਲ ਬਤੂਲ ਦੇ ਕਫਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਰੋਮਨ ਦੇ ਵਾਸ ਦੇ ਕਾਫੀ ਇਮਰਾਨ ਕਫਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਰੋਮਨ ਦੇ ਵਾਸ ਦੇ ਕਾਫੀ ਇਮਰਾਨ ਕਫਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕਫਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਰੋਮਨ ਦੇ ਵਾਸ ਤੇ ਕਾਫੀ ਹੈ ਇਮਰਾਨ ਕਫਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਰੋਮਨ ਦੇ ਵਾਸ ਤੇ ਕਾਫੀ ਹੈ ਇਮਰਾਨ ਕਫਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਰੋਮਨ ਦੇ ਵਾਸ ਤੇ ਕਾਫੀ ਹੈ ਇਮਰਾਨ ਕਫਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕਫਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਰੋਮਨ ਦੇ ਵਾਸ ਤੇ ਕਾਫੀ ਹੈ ਇਮਰਾਨ ਕਫਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਰੋਮਨ ਦੇ ਵਾਸ ਤੇ ਕਾਫੀ ਹੈ ਇਮਰਾਨ ਕਫਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਰੋਮਨ ਦੇ ਵਾਸ ਤੇ ਕਾਫੀ ਹੈ ਇਮਰਾਨ ਕਫਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇਮਰਾਨ ਕਫਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਰੋਮਨ ਦੇ ਵਾਸ ਤੇ ਕਾ
پیر منو عمران کفن دے وچ او اسلام دا روح ہی دربار وچ ڈوبی دیا کھڑیا رہیا ایک جیو نبی بئی جیو علی حال بہما وادیا پردا پیا ہے کتنا کھل کے وہ بئی لو گھر چے مروار دے دیا رہیا جدا موت آئیے حال بھی ہے زخمی تاہی قبر چ رو دیا گئی